مہاراشٹر کے دارالحکومت ممبئی کے ناسک شاہراہ کے کنارے آباد بھارت کا مانچسٹر کہا جانے والے قدیم پاور لوم صنعتی شہر بھیونڈی نوٹ بندی اور جی ایس ٹی کے نفاذ کے بعد سے شدید اقتصادی بحران کا شکار ہے۔ اس کاروبار کو مزید بحران کا سامنا جی ایس ٹی کریڈٹ ان پٹ کو ایک طویل وقفے سے حکومت کی جانب سے بنکرز کو واپس نہ دیے جانے کے سبب پاور لوم صنعت کار اپنے کاروباری کیپٹل سے محروم ہیں، جس کی وجہ سے پاور لوم کا کاروبار تباہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ ہمارا سارا کیپٹل اس میں جام ہو گیا ہے، لاک ہو گیا ہے، اور ہم لوگ کیش کا کرنچ ہو گیا، قلت ہو گئی ہے ہمارے پاور لوم صنعت میں۔ لوگ جو ہے مزدوری پہ آ گئے یا لوم بند کر دیے ہیں، لوم لاکھ ڈیڑھ لاکھ پاور لوم تو اسکریپ میں یا بیچ دیے گئے یا اسکریپ پہ چلے گئے۔ پاور لوم صنعت کار اسے حکومت کی عدم توجہی قرار دے رہے ہیں۔ زراعت کے بعد سب سے زیادہ روزگار فراہم کرنے والی یہ صنعت وینٹیلیٹر پر پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے جو پالیسی نکالی، اقتصادی پالیسی، میرے حساب سے حکومت کی جو ہے وہ ناکام رہی ہے۔ انہوں نے جو نوٹ بندی نکالا، ڈی مونیٹائزیشن، اور جو انہوں نے جی ایس ٹی نکالا، اس کی زبردست مار ہمارے پورے پاور لوم صنعت وہ بلکہ اسمال اسکیل انڈسٹری جو ہے وہ پوری تباہ ہو گئی۔ کاروباریوں کو امید ہے کہ حکومت جی ایس ٹی ان پٹ کریڈٹ کی 7% رقم انہیں جلد از جلد فراہم کر دے گی، جس سے ان کے کاروبار میں رقم کو لے کر پیش آنے والی دشواریاں حل ہو جائیں گی۔ لیکن ریفنڈ پروسیس اتنا کمپلیکیٹڈ ہے کہ ہر آدمی ریفنڈ لے نہیں پا رہا ہے، اور بھیونڈی کے کئی 100 کروڑ روپے جی ایس ٹی میں گورنمنٹ کے پاس جمع ہے، جو کہ لوگوں کو ملنا چاہیے، جس میں سے لگ بھگ 5% ابھی تک ملا ہے۔ اگر بھیونڈی میں وہ کیپیٹل لوگوں کو ٹائم پر ایشو ہو جاتا ہے تو شاید یہ پاور لوم ادیوگ سنبھل سکتا ہے اس پیسے سے بھی، کیونکہ وہ بڑا پیسہ ہے، کئی 100 کروڑ روپے ہیں جی ایس ٹی میں۔ ایک طرف حکومت جی ایس ٹی کا پیسہ ریفنڈ نہیں کر رہی ہے، تو دوسری طرف کپڑوں کے خریدار نہیں ہیں، جس کے باعث بنکر پوری طرح تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا ہے۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے ممبئی سے دانش اعظم کی رپورٹ۔